اللهم تبلغ عني رضي الله تعالى عنه. قال يا رسول الله إذني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أوجد. قال النبي صلى الله عليه وسلم أملك عليك لسانك واغضض عليك بصرك وكن في سبيتي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصحابي ہے حضرت عبد الله بن عامر رضي الله تعالى عنه. انہوں نے رسول الله صلى الله عليه وسلم سے درخواست کی يا رسول الله مجھ کو ایسا کوئی مختصر سا عمل بتا دیجئے جس کے عمل کرنے پر میں جنت کے قریب ہو جاؤں جنت سے دور ہو جاؤں وہ عمل مجھے جنت میں داخل کر دے اور جہنم سے دوری کا ذریعہ بن جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں فرمائی تھی. املک علیک لسانک اپنے زبان پر کنٹرول کر لیا کرو. زبان اور اس کے بول اللہ تعالیٰ کی برکت کی نعمت ہے. جب کسی کی بول نہ ہو آواز نہ ہو تب اس نعمت کی قدر معلوم ہوتی ہے. کوئی بول نہ سکے اشارے میں بات کرے تب معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے. تمہارے اپنے زبان پر قابو کرو اور غلط باتیں مجھ سے نہ نکلیں اس کو اپنے بس میں رکھو قابو میں رکھو. زبان کی معاملہ یہ ہے کہ اس کے غلط چلنے پر غلط بول بولنے پر جس میں سارا کا سارا ملوث ہوتا ہے. صبح کو پورا جسم زبان سے کہتا ہے کہ بھائی تو ٹھیک ٹھاک چلنا ہماری خیریت رہے گی اگر تو ٹھیک نہ چلی تو ہماری خیریت نہیں ہوگی. اللہ نے یہ قوت یہ گویائی کی طاقت بڑی صلاحیتوں کے ساتھ اللہ نے عطا فرمائی. یہ بڑی صلاحیت ہے کہ یہ بول قیمتی بھی ہوتے ہیں. ان کی قیمت یہ ہوتی ہے کہ ایک بول کی وجہ سے آدمی کی دل میں بات لگ جائے تو زندگی کا پلٹ ہو جاتا ہے. آدمی کی زندگی کا رخ بدل جاتا ہے. اکابرین اور یہ اللہ کے وعدوں میں دین کی باتوں میں اتنی قوت ہے کہ وہ ایک بات دل میں لگ گئی تو جس کی وجہ سے معلوم ہوا زندگی کی بے لاح روی ختم ہو گئی اور زندگی پوری نیکیوں میں لگ گئی زندگی کا رخ مڑ گیا. اور اسی زبان کا فساد بگاڑ ایسا ہوتا ہے کہ اگر اس پر قابو نہ ہو کنٹرول نہ ہو ایک غلط بات بولنے کی وجہ سے اتنا بگاڑ اور فساد ہوتا ہے کہ وہ نسلوں میں چلتا ہے. دنیا سے آدمی چلا جاتا ہے وہ بات اور اس کا بگاڑ چلتا رہتا ہے. اس لیے حدیث میں آیا من سمت نجا جو آدمی خاموش رہے گا وہی نجات پا جائے گا. بعض لوگ بہت بات کرتے ہیں اپنے باتوں میں پھنستے ہیں. جب زیادہ آدمی بات کرے گا تو دوسروں کی بات آئے گی چگلی کرے گا غلط بیانی کرے گا دوسروں کی عیب جوئی کرے گا. اس لیے خاموشی آدمی اپنے زبان پر کنٹرول رکھے اپنے بول کو قیمتی بنائے بہت سوچ سمجھ سے بات کرے. اس کے بول کی اس کی بات کی قیمت ہوتی. جو دادا بولتے ہیں اس کی طرف کوئی التفات نہیں ہوتا اور یہ کہا جاتا ہے اسے یہ بکواسی آدمی ہے یہ بڑبڑ کر دیتا ہے چھوڑو اس کی طرف کوئی توجہ بھی نہیں کرتا. تو فرمایا عملی کالے کا نشان. دوسری بات فرمائی بہت عالی کا مسل اپنے نگاہوں کو نیچے کر لیا کرو تمہاری نگاہیں ادھر ادھر نہ پڑے جس کی وجہ سے تمہاری پکڑ ہو.
جن نگاہوں میں طاقت اور صلاحیت جب ہی جاتی ہے جب آدمی اپنی نگاہوں کو گناہوں سے بچائے تو وہ پھر اولیاء اللہ جیسی نگاہ بنتی ہے کہ جس پر پڑ جاتی ہے تو اس کی زندگیاں بدل جاتی ہیں. اللہ نے ہر عضو میں صلاحیت رکھی ہے, طاقت رکھی ہے, روحانیت رکھی ہے, اس کے صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے وہ عضو وہ اپنی قیمت کو لیے رہتا ہے, اور غلط استعمال کی وجہ سے اس عضو کی اس حرکت ختم ہو جاتی ہے, بے تاثیر ہو جاتی ہے. تو فرمایا اپنی نگاہوں کو جی نیچے جھکا کے رکھا کرو. ایک صحابی ہے انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ہم بازار میں جاتے ہیں اور ادھر ادھر نگاہیں پڑ جاتی ہیں, ہم کیسے بچ سکیں, نامحرموں پر بھی نگاہیں پڑ جاتی ہیں. آپ نے فرمایا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ ہوں سائل تھے سوال کرنے والے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مر رتن یا ابا ذر و الا فضر, ایک مرتبہ اگر برتن اچانک بغیر بے ساختہ نگاہ پڑ جائے تو وہ اپنے قابو میں نہیں ہے, وہ تو معاف ہو جائے گی. دوبارہ پھر اس کو نگاہ سے دیکھنا یہ بد نگاہی کہلائے گی. بس ایک مرتبہ کی گنجائش ہے وہ اللہ فضل, ورنہ چھوڑ دو. ذر کے معنی عربی میں چھوڑنے کے آتے ہیں. اتفاق سے حضرت ابو ذر غفاری ان کا نام بھی ابو ذر تھا, تو اسی مناسبت سے آپ نے فرمایا مل رتن یا ابا ذر و اللہ فضل, ایک مرتبہ اگر نگاہ پڑ جائے تو اللہ معاف فرما دیں گے, پکڑ نہیں ہے اچانک, ورنہ پھر دوبارہ نگاہ اس پہ نہ گھمائی جائے. آج ہم میں بد نگاہی کی ایسی عادت ہو جاتی ہے کہ بد نگاہی دیر تک چلتی رہتی ہے, بلکہ ایسے اڈوں میں ایسی جگہوں میں ہم جاتے ہیں پرتن سفر کرتے ہیں جہاں بد نگاہی یہ نگاہ کی خواہش پوری ہو, اس کی حد سے پوری ہو, نتیجتاً وہ پھر ہماری آنکھوں میں نگاہ میں وہ ایمانی بصیرت نہیں رہتی, اور یہاں تک کہ اس کا اثر پڑتا ہے کہ جنہوں نے اپنی نگاہوں کو بچایا ہے گناہوں سے ان کی نگاہ دنیاوی اعتبار سے بہت اچھی اور صحیح رہتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے بزرگ دین معلوم 90 سال کے ہو گئے, چشمے کی ضرورت نہیں پڑتی, چشمے کی ضرورت نہیں پڑتی. اللہ نے جو صلاحیت دی تھی, جو نعمت دی تھی, اس کی صحیح قدر کی, اس کا غلط استعمال نہ کریں تو وہ ساری صلاحیتیں باقی رہتی ہیں. جس طرح دنیا میں اپنے چیزوں کا غلط طریقے سے استعمال جو ہوتا ہے اور اس میں بے احتیاطی جو ہوتی ہے, اس کی وجہ سے صحت خراب ہوتی ہے. اسی طریقے سے اللہ کا دی ہوئی جو اعضا ہے ان کا صحیح استعمال اگر کریں تو ان اعضا میں قوت جسمانی اور روحانی, ظاہری اور باطنی دونوں طرح باقی رہتی ہے. بد نگاہی سے بچنے کی وجہ سے آدمی بہت بصارت اس کی رہتی ہے اور اس کی بصیرت بھی رہتی ہے, ظاہری اعتبار سے وہ اچھا دیکھتا ہے, باطنی اعتبار سے جو روحانی طاقت ہوتی ہے وہ محفوظ رہتی ہے. فرمایا مدتن یا بازار و الا فضل, تو فرمایا کہ جب تم بازاروں میں چلو کہیں جاؤ تو اپنے نگاہوں سے بچاؤ. حدیث میں آتا ہے العینان تزنیان والیدان تزنیان, آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں, اور آنکھوں کا زنا کیا ہے؟ اس کو دیکھنا, غیر محرموں کو دیکھنا, اور زنا کا مبدا ہے, زنا کی شروعات آنکھوں سے ہوتی ہے. پہلے آنکھیں دیکھتی ہیں, پھر وہ دل میں ادھر ادھر کی باتیں آتی ہیں, پھر قدم چلتے ہیں, پھر ہاتھوں کا استعمال ہوتا ہے, بلی اللہ کی تسمیان, ہاتھوں ہاتھ سے بھی زنا ہوتا ہے, پیروں سے بھی زنا ہوتا ہے. اب باقاعدہ تشریح کر کے فرمایا وہ زنا ہما النظر, آنکھوں کا زنا نظر, غیر محرموں کو دیکھنا, بس وہ آنکھوں کا زنا ہو گیا, پیر ادھر چلیں گے تو پیروں کا زنا ہو گیا, ہاتھ غلط استعمال ہوں گے تو ہاتھوں کا زنا ہو گیا. العینان تزنیان,
واليدان تثنيان والرجلان تثنيان والقلب يصدقه ويكذبه. یہ سب اعضاء کا غلط حرکت ہو چکی ہوتی ہے. اب دل کا نمبر آتا ہے، دل اس کو قبول کرے یا دل رد کرتے. لیکن ہاتھوں نے تو اپنا کام کر لیا، اپنے گناہ میں ملوث ہو گئے. تو فرمایا کہ اپنی نگاہوں کو جھکا کے رکھو، وغدود علیہ کا بس رکھ، اپنی نگاہوں کو پست رکھو، بند رکھو. وکن ہل سب ایتی، تیسری بات آپ نے فرمائی، تیسری نصیحت، وکن ہل سب ایتی، اپنے گھر کے ٹاٹ بن کے گھر میں رہ جاؤ. جو کام کاج ہو کہیں کر گھر کے جب آؤ تو بھی اپنے وقت کی قدر کرو اور گھر میں اپنے وقت کو گزارو، اپنے فریضے کو انجام دو، بچوں کی دیکھ ریکھ کرو، اپنی بیوی کے ذمہ داری کو پورا کرو، اپنے گھر کی امور کو دیکھو. اس سے بڑا معاشر بڑی رحمت ہوتی ہے، اپنی ذمہ داریاں پوری ہوتی ہیں. آج ہم ادھر ادھر دن بھر رہے، کاموں میں رہے، ہم گھر میں آیا تو گھر کے لیے وقت ہی نہیں ہم کو، اس کی وجہ سے گھر میں بگاڑ ہوتا ہے. بچوں کو وقت نہیں دے پاتے، بیوی کو وقت نہیں دے پاتے، گھر کے ماحول کو نہیں سمجھتے، کوئی نگرانی نہیں کر پاتے، کوئی ذمہ داری نہیں پوری کرتے، بس آئے مہمانوں کی طرح کھایا، ادھر ادھر اڈوں میں چلے گئے اور کہتے ہیں کہ موڈ فریش کرنے جا رہے ہیں، دن بھر سروس کر کے آئے ہیں، دن بھر کام کر کے آئے ہیں، دن بھر ادھر کر کے آئے ہیں، سفر کر کے آئے، اب ادھر ادھر اڈوں میں بیٹھے ہیں، دوستوں کے پاس بیٹھے ہیں، یار معمول بنائے ہوئے ہیں. فلاں کون ملے گا وہاں ملے گا، اور ڈھائی گھنٹے تین گھنٹے بیٹھتے ہوں جہاں غلط جگہ بیٹھیں گے، غلط باتیں ہوں گی، غلط حرکتیں ہوں گی. سب سے بڑی بات اللہ کی دی ہوئی نعمت، سب سے بڑی نعمت یہ وقت ہے، زندگی ہے، اس کے منٹ ہے، سیکنڈ ہے، ایک ایک منٹ سیکنڈ قیمتی ہے ہماری زندگی سے. یہ ایک منٹ نکل گیا، گزر گیا، اب دنیا کی کوئی طاقت اس کو ہمارے واپس نہیں لا سکتی. ایک ایک منٹ کی قدر کرنا ہے. اسی وقت میں اللہ والوں نے کام کیا ہے، دنیا کا کام بھی ہم دنیا کے ضرورتوں کو پورا کرنے کے واسطے کرتے ہیں، وہ بھی عبادت ہے. جس روزی کی تلاش کرتے ہیں وہ بھی عبادت ہے. اور جو وقت بچے تو آخرت کی تیاری، دینی صلاحیتیں، دینی باتیں معلوم کرنا، آخرت کی تیاری کرنا، اپنے اعمال کی درستگی. اپنے ہی سے آدمی کو فرصت نہ ہونا چاہیے. آج اپنے بارے میں آدمی نہیں سوچتا، دوسروں کے پیچھے اور واہی تواہی میں کافی لمبا وقت گزارتا ہے، وہ زندگیاں ضائع ہو جاتی ہیں، بعد میں بڑا پچھتاوا ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کے اس فرمان پر کہ آپ مجھ کو نصیحت فرمائیے، افوجد مختصر سی بات بتائیے تاکہ میں اس پر عمل پیدا ہو سکوں، اب وہ عمل میرے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ بن جائے، جہنم سے دوری کا ذریعہ بن جائے. آپ نے تین باتیں فرمائی تھی، ہم سب غور کریں، ان تین چیزوں کو اپنائیں، انشاءاللہ زندگی کا بگاڑ ختم ہو کر زندگی میں جو سکون ہے، اللہ کی طرف سے جو رحمت آتی ہے، اس کے ہم مستحق بن جائیں گے. ایک کامیاب بامولاد مسلمان ہو کر ہم وقت گزاریں گے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بچوں تمہارے لیے بس یہ ہے، اپنے وقت کی قدر کرو اور یہاں کے تمام اوقات کی پابندی کرو. حفظ والے ہمارے اپنے آپ کو متوجہ رکھیں، سبق کے بعد سبق کے پارا ہے پورے اہتمام کے ساتھ. پھر عام مختار اس کے بعد جو بھولتا ہے سبق کے بیاد ہونے کے بعد، اس کو دوپہر تک اپنے ساتھیوں کو سناتے، کہتے، سنتے، دہراتے رہے، تب وہ دوپہر کے بعد جمتا ہے سبق، ورنہ خیالی یاد ہو جاتا ہے، پھر بات میں ذہن سے نکل جاتا ہے. اسی لیے یہ سبق کا پارا ہے وہ پیچھے پیچھے چلتا ہے. اب واپسی کو لازم کریں، آدھا پارا پڑھنا ضروری ہے. فجر سے پہلے کی تعلیم پون گھنٹے کی بھی تعلیم ہوگی تو دو گھنٹے کے برابر ہوگی. اپنے وقت کی قدر کریں، اللہ نے جو نعمت دی ہے اس کو اپنائیں، اس کی قدر کریں، انشاءاللہ پھر وہ دن دور نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ ایسا کام لے گا. اور اسی قدر منزل
آگے بڑھائے گا اتنی آسانیاں دے گا کہ تعلیم بتاتی ہے کہ زمینی بچوں میں اچھا پڑھا یہاں سے بڑے بنے دین کے خادم بنے علماء بنے حفاظ بنے قضاء بنے تو بڑے بڑے اساتین بڑے بڑے بادشاہ ان سے مسافہ کرنے کے بعد کے لیے لائن لگاتے تھے ہمیشہ تمام مقابل کے بعد اسی مدرسوں پڑھے ہوئے لائن لگاتے تھے وقت مانتے تھے وقت نہیں ملتا تھا تھیلیاں پیش کی تھیلیوں سے انکار ہوا ایسے ڈال کے چلے گئے تو آج دروازہ بند نہیں ہے محنت کر کے آپ کچھ بھی بن سکتے کچھ بھی بن سکتے ہیں ولی بن سکتے ہیں بڑے عالم بن سکتے ہیں اللہ کی قدر منزلت دیکھیے کہ ایک حافظ اچھا ہوتا ہے تو اس کے پیچھے کتنے لوگ ہوتے ہیں اس ان کے پیچھے ہم تراوی پڑھیں گے حافظ جی حافظ صاحب مولانا صاحب دنیا کی کسی ڈگری ہولڈر کو اس طرح سے نوازا گیا ہے کوئی ان کے قریب گیا ہے کہ آپ ایم اے ہیں ایم ٹیک ہے کبھی کسی نے پوچھا کبھی ان کے کوئی آگے پیچھے نہیں ہوا ٹھیک ہے امید دنیا کی تعلیم ضروری ہے لیکن آپ کے تسلی کے لیے دنیا انتظار میں ہے دنیا آپ کے انتظار میں استقبال میں ہے بس یہ آپ کو اللہ کے فضل سے پھر بھی بہت سی آسانیاں ہیں پہلے ہمارے بزرگ عالدین جو پڑھتے تھے ان کو کھانے کا ٹھکانا نہیں ہوتا تھا والد صاحب قاضی صدیق صاحب پڑھنے گئے تو استاد رونے لگے بیٹا پڑھا دوں گا میں میرے کھانے کا بھی ٹھکانا نہیں ہے میں تمہارے کھانے کا ٹھکانا کھا کر اور باہر نکلے تو مالدار گھر تھا بڑی زینے اوپر لگے تھے ایکانپور پہلی منزل تھی زینے پتلے پتلے اوپر لگے تھے وہاں پانی پہنچائے جاتے تھے تو دو تین چپاتی مل جاتی تھی ایک وقت اور اس میں لوگ شریف ہو جاتے تھے اور ساتھی شریف ہو جاتے تھے کبھی پیٹ بھر نہیں کھایا ہاتھ دھویا بھیجے گیلے رہے اٹھ گئے لیکن دھند لگی تھی جب آدمی کو دھند لگی رہتی ہے تو کوئی فکر نہیں ہوتی کھانے پینے سے بہت صحت بنتی دھوپ کہیں لگا دی جائے بنیا کو دیکھیے پورا ٹفن جاتا ہے اور دن بھر بازار میں رکھا رہتا ہے واپس آ جاتا ہے اور چائے کا چکی تھی دن بھر لگے رہتے اور موٹے موٹے دھن جہاں لگا لے وہ دھن موٹا کرتی وہ دھن صحت بناتی آپ کے دن قرآن میں حدیث میں لگے گی اور جب معرفت میں لگے گی تو ہوا میں آپ موٹے ہوں گے کوئی فکر نہیں کوئی ٹینشن نہیں کوئی بند نہیں اور کوئی سر کے درد نہیں کچھ نہیں جب تو ہم تھک گئے وہیں پر لوٹ جائیں گے ہم دو گھنٹے سوئیں گے تو چھ گھنٹے کے برابر مدرسہ ہے وطن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا کفن ایسا اوڑھنا بسونا تم بناؤ ان شاء اللہ پھر دیکھیے دور نہیں دروازہ تھوڑا بند ہوا ہے آج میں اسی طریقے سے بڑے بڑے محدث علماء بڑے اچھے قاضی اچھے باصلاحیت یہی مدرسے سے بنتے ہیں اور معلوم ایک حافظ کی کتوں کو تلاش ہے مانگ بنائے مانگ ہم کو تو 10 چاہیے بھائی ابھی ابھی 10 اچھے حافظ مل جائے تو ہم کو چاہیے عالم مل جائے تو کیا کہیے چاہ چھٹو تو چاہیے اب بہت مانگ مدرسوں میں دنیا میں حافظ دیجیے اچھا قاضی دیجیے اچھا حضرت صدر مدعی دیجیے ہر وقت دماغ ہمارے لیے ڈگری پھر رہے ہیں ایسے بچائیں رکشہ چلا رہے ہیں رکشہ بھی نہیں ملتا وہ بھی آدھا بٹائی کے کرتے رکشہ کسی کے چلوائی کسی دنیا میں آشوس بھری نکال تو نہیں دیکھ ہم کو اللہ نے جہاں رکھا ہے بہت بے اپنے آپ کو کم نہ سمجھنا کم تر نہیں سمجھنا احساس کم تر ہی مبتلا نہیں ہوتا ہاں تکبر بھی نہیں آنے پائے تکبر بنا لیکن احساس کم تر نہیں کیوں کیا ہوگا کیا ہوگا اللہ نے کہا دروازہ بند کرو سوچ بند کرو یہ فاسد سوچنا کیا ہوگا تم سے مطلب ہم تمہارے پیچھے اللہ فرماتے ہم تمہارا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہے اللہ کی نصرت ہے ہمارے ہم آوت کے قدم قدم اللہ کی نصرت اور غیبی مدد ہوتی رہی کہ پڑھ کے تو دکھاؤ اللہ والا بن کے تو دکھاؤ سمجھے تم یہ دیکھ رہی یہ نہ دیکھو تم کہ ہم چٹائی میں بیٹھتے ہیں بوریے میں بیٹھتے ہیں کچھ نہیں ہمارا مقام وہی فرشتے ہمیں سلام کرتے ہیں سب پڑھایا اپنی زبری میں اور قابل مبارکباد ہے مدرسے کے معاملین مدرسوں کو فکر کر رکھنے والے یہ ان کی زندگی کی قیمتی سرمایہ
دنیا سے سب کچھ چلا جائے گا تو یہ چیز سامنے آئے گی، جا تو نے عمر نسوں میں خدمت کی تھی، نام اعمال جب دہرایا جائے گا کھولا جائے گا، تم نے ان سے تعلق رکھا تھا، تم نے مدرسوں کو اپنا کام سمجھا تھا، جن میں تمہارے لیے تھے ان کی تلاش تھی، غم گسازی تھی، فکر تھی، یہ سب چیزیں کام آ جائیں گی۔ ہر مومن کا فریضہ ہے کہ مدرسوں کو اپنا حفظ جان بنائیں، ان مدرسوں کو اپنی دنیاوی ضرورتوں سے زیادہ اس کی ضرورت کا احساس کریں، اس لیے کہ ہمارا سب کچھ ختم ہو جائے گا، یہ ہمارا چلے گا آگے تک۔ اور مدرسوں کے بارے میں تو حدیث ہے، آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ سب کا اجازت یہ کہ کوئی نہ کوئی آدمی کچھ کام کرتا ہے تو ان مدرسوں سے تعلق، اس کی عادت بہترین سب کا اجازیہ ہے۔ زندگی میں ہم کو صرف زندگی یہیں گزارنا ہے، صرف یہی کہ زندگی کی فکر ہمیں نہیں کرنا، ہم کو وہاں کی زندگی کی فکر کرنا ہے، اپنے جیتی جی ایسا کوئی کام، ایسا کوئی عمل کل کے جانا ہے جو ہمارے لیے جمال ہے اور وہاں کام آئے، اس کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ۔ صدقہ جاریہ اپنے لیے ہم ہی کو بنانا ہے، کوئی ہمارے لیے نہیں بنائے گا، ہمارا بیٹا تو بنائے گا نہیں، جو دنیا کا بنائے گا۔ بڑے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے، میری نماز جنازہ پڑھائی بہنوں نے، یا اولاد جس کے پاس سے جس کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، وہ ان کا کردار کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے دنیاوی نظام ہے، اللہ نے محبت ڈال دی ہے، ان کی پرورش ہمارے لیے ذخیرہ بنے گی، ذمہ داری ہے، لیکن آنکھوں دیکھ رہے کہ اگر جو آدمی کچھ خود کے نہیں کر کے گیا تو اولاد اور قربا رشتہ داری کر جائیں گے، یہ خام خیالی ہے، یہ بھول ہے، چوک ہے۔ اس لیے ایسے مقامات، ایسی جگہوں کو تلاش کر کے کوئی نہ کوئی سرمایہ، کوئی نہ کوئی اپنا جو خدمت پیش کر کے دفن کر دینا ہے، وہیں کھلے گا اللہ تعالیٰ۔